مرحبا مرحبا سيد المرسلين، مرحبا مرحبا سيد المرسلين، مرحبا مرحبا سيد المرسلين، مرحبا مرحبا سيد المرسلين، آجي آجي رحمة العالمين، مرحبا مرحبا سيد المرسلين، مرحبا مرحبا سيد المرسلين، نعره تكبير عظمت محمد مصطفى شان محمد مصطفى نعره تكبير قبل ما لدى جسراته بقدر قبل ما لدى جسراته بقدر فعذب فرد كلمة حجرت شجر فعذب فرد كلمة حجرت شجر والدار ندى أسناد حسين والدار ندى أسناد حسين والدار ندى أسناد حسين أجي أجي رحمة العالمين مرحبا مرحبا سيد المرسلين مرحبا مرحبا سيد المرسلين نعره تكبير نعره تكبير عظمت محمد مصطفى شان محمد مصطفى امامت محمد مصطفى نعره تكبير او جد آدم دوئی ستائی کل نبی جد آدم دوئی ستائی کل تو سالو تے ٹھگی لئی مرد نبی کو نہیں منے دے تاڑی بیو کو منی مرد نبی کو نہیں منے ماشاءاللہ تو جشن منا اسا مشن منو تو جشن منا اسا مشن منو بس تو جانے تیرا کم جانے اسا کلمہ قرآن حدیث پڑھوں تو چتڑی چار تے بھول دا اجی تو رسم و رواج تے بد دم کر رکھ ملا اگے ست کھانے میرا دیو بن نال تعلق کے سارا جگ جانے میرا رب جانے کبلی والے تے جس را تو ہوے گزر جد آدم دی ست کل نبی جد آدم دی ست کل نبی رات میں راج دی من کرے مقتدی رات میں راج دی من کرے سردہ سنگی لوگ ہے عرش مری سردہ سنگی لوگ ہے عرش مری سردہ سنگی لوگ
محمد مصطفى معجزات محمد مصطفى سيد انگل دے جس دم اشارتی وے سيد انگل دے جس دم اشارتی وے آسمان دا جن پر پار جی وے آسمان دا جن پر پار جی وے معجزے رکھتے سيد سب بہترین معجزے رکھتے سيد سب بہترین سونا آیا بہارا آیا سونا آیا ظلمت ختم سونا آیا مچونا آخا تنا دار امتو جہنم اور بجا کے جہنم اس آجت کی دھام ہے سونا آیا تیو میرے بھی آباد تو سونا آیا تیو میرے بھی آباد تو زمجدہ سارے غمت بلال تیری آزادی تو سب کے تھی جس کے رسول مار کھا دی جنا آزاد ہے دردہ زمین تھی آئی اب آج او سانا آیت او میرے بھی آباد تھے سانا آیت او میرے بھی آباد تھے غمزدہ سارے غمت دعا رسول اتھا ذکر ہی اصحاب رسول صحابہ کہنی جماعت نبی آخر صحابہ صحابہ کہنی جماعت نبی دی جماعت ایمی نہیں بڑی خدا چون چون کے بھیجے جناب خدا چونے سونا نبی رشتے کرے کہ ہون جا کر نفو کے بار کھا سکے رہا دعا کر اللہ سمائے عرض کی دہا بیٹو ہنے سور نبی سید سیدی کمر بھئی مارگا علماء بیٹھے ہیں میں تو سارے دھا کھا دے با نبی سیدی ہر شد عظیمہ بار کون ہونے بول دو نا نا خدا کوئی رشتے کا پتہ نہیں لنگا بول تو تجھے ملا کو لائے دے جس وقت پر ہاں ہنے سور نبی سید سیدی کمر ہنے سور نبی سید سیدی کمر ہنے سور نبی سید سیدی کمر پردہ داماد پیار ودید ہے در ہنے سور نبی سید سیدی کمر پردہ داماد پیار ودید ہے در پردہ داماد پیار ودید ہے در شان پاک دیر شان پاک تیرے آقا دے شان پاک تیرے آقا دے ہم نشی آقا آقا رحمت العالمین مرحبا مرحبا آخری شیر
ایمان دی قوت نال رب دا نام گھن جا نعرہ تکبیر شان رسالت زندہ باد شان رسالت زندہ باد شان رسالت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد شان اہل بیت زندہ باد عظمت قرآن زندہ باد نعرہ تکبیر زندہ باد قدر کو تو آدھے بدا کے یار باقی اللہ کا دے محبوب صاحب اگر حضرت ہندہ کھڑا حضرت حسن حسین لگا لی گی اندھا جواب اس ہونی بھائی میں سنی سنی ہندہ خادم آدھے علماء موجود ہیں آل سنت اتام لوگ حضرت حسین نال محبت دا ڈو مرتب ہے حسانی محبت اتام لوگ سنے حسین نال ڈو مرتب ہے ایک خاندان رسول ہے نواز صاحب رسول ہے دو جائے ہے کہ صحابی ہے سبحان ساری محبت ہے اصلا نہیں چھوڑ سکتے ذرا توجہ کر عرض کیتے ہاں بھائی آخر شیر تو میں عرض کیتے ہیں کہ لکھا باغان دے ہن پھول سونے آخر سوال لکھا باغان دے ہن پھول سونے پر حسین کی ہاں کوئی پھول کوئی نہیں ریحان جنہ لکھا باغا دے ہن پھول سونے پر حسین کی ہاں کوئی پھول کوئی نہیں سادات دی شان تا برحق ہی پر حسین دی شان تا مل کوئی نہیں صدیق عمر عثمان علی انا برگا ترے ان مل کوئی نہیں بس بات محمد عربی دے فردوسی ختم رسول تین فردوسی نسبت عالم ملے تین فردوسی نسبت عالم ملے تین فردوسی نسبت عالم ملے کس کے پڑے دا رہے صدا دات نبی تین فردوسی نسبت عالم ملے لکھا پڑے دا رہے صدا دات نبی لکھا پڑے دا رہے صدا دات نبی میں نے سوڑے دی ہر ایک دا دل رشی میں نے سوڑے دی ہر ایک دا دل رشی اگر اگر خدمت العالمین ماشاءاللہ ایک شیر کا پنج پنج سو روپیہ بس یہ تو بخاری کہیں کو نہیں دے دے پار دکھا ہے تو آرہ نے بات کرو میں کہ تو آتے کرے سے تبلیغ انہوں کو میں جواب لکھے جواب سنائی لکھے لاؤ جواب لیکن ایمیں نہیں ایمیں نہ سنائی کہ میں لے کہ ایک شہر اگر جواب دے خلاف ہوئے پر قبولی بار گئے یہ بھی ہے سنوے نہ آنا پر ایمان نہ دس ہو کہ جنہ بچہ نے قرآن حفظ کی دے استادہ نے جنہ کوئی انعام دیتے دستار بندی چاہیے دنیا تے دستار بندی علماء تے کاری سفار کی دے قیامت علی دستار بندی خدا دیا تھا جسی دے تقریباً فکر من چالی دے کرے بچے بچیاں چالی دے کرے ہے جی پنجالی چلو پنجا میں تاری خدمہ کی ترخواست کرتا تُسا ایمان نہ دسو انہ دے رشتہ دار بیٹھے سو والدین بیٹھے سو میں ترخواست یہ کرنا آج کی خوشی اور جنہی دعا منسن علماء حضرات آتے ہیں جنہی قرآن دا ختم ہوئے بخاری دا ختم ہوئے قرآن پڑھیں گا ہوئے بندہ جنہی دعا منگے خدا قبول کرے کیونکہ کلام کہیں دیئے بولو دو نا یار کاری صرف سونا پڑے سادے رونٹے کھڑے جنہی نے جنہا خدا اپنی کلام دیا آپ تلاوت دیتی ہو سی کیا شان ہو سی میری درخواست دیتی بچی جی بندے کو بیٹھے ہوئے میں صرف پنجھا بندہ بندہ ہوں آج انہا قرآن پڑھنا رہے دیکھنا ہم باستے پنج پیسے اتنے اعتماد دیوی کہو پڑی انہوں گا نہ سنو میں آکھاں میں غلط آکھاں بھی ساتھ میں گولی مار دے لیکن میں کو حق بڑھتے دفاع تھا ان میرے جماعت دی میرے فرقہ رہے ہوں میں انہا دا فرقہ رہا یہ اللہ نے دین وال سے سرے نے من تک رہے گھر چھوڑی بڑھتے ہیں تجارت چھوڑی بڑھتے ہیں کاروبار چھوڑی بڑھتے ہیں تیکو دین دا رستہ رہنے اگر تیکو محبت ہو گیا تو انہا دے خلاف نہ لکھیا مجھے نہ سون جواب میں ایک شیر سنائی بھی جا تو ہی پھرے نعرہ مار پیسے لکھی رکھ نعرہ زور دبا نعرہ تدبیر
You know,